Thank you.
ممنون سے گزارش ہے کہ جو حضرات دائیں تشریف فرما ہے ہمیں مجلس کرا جائے اندر کافی جگہ ہے ایک بہت بڑا سلوات پڑھیے گا دعا مجالس ہے کہ جو
ایام فاطمی کے سلسلے میں فرما ہوتی ہے کہ جہاں پر ہم اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں اور خصوصاً شہزادی فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا صلی اللہ علیہ کا ذکر ہوتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم اگر ایام فاطمی کو اگر ایسا مناتے کہ جیسا ہم اگر محرم مناتے ہیں تو شہزادی کے دشمنوں کے چہروں پر سے نقاب ہٹ جاتا، ہٹ جاتا۔ نوجوان توجہ کرے، میں جو بات پہنچانا چاہتا ہوں، آپ دیکھیے کہ ہم نے محرم منایا تو آل امیہ کے چہروں پر جو نقاب تھا، چہروں پر جو نقاب تھا وہ نقاب بڑھ گیا، کہ ان کے حقیقی چہرے کیسے ہے وہ نظر آ۔ ہم نے لوگوں تک حق پہنچا دیا، یہ میڈیا نے بھی بہت اس میں اپنا اثر دیا۔ یعنی ایک شہر کی مجلس دنیا بھر میں دکھائی دی، جس کی وجہ سے لوگوں تک حق پہنچا، امیال تک بھی حق پہنچا، حق پہنچا۔ تو ہم نے محرم ایسا منایا کہ آج کوئی یزید مجنون ہو یا یزید کا بھی باپ ہو، کوئی اس کے لیے اگر دفاع کے لیے ٹھہرتا ہے تو لوگ اسے ہی برا کہتے ہیں، کیوں؟ وہ بھی جانتا ہے کہ جو یزید کی دفاع کرے گا وہ خود برا ہو جائے گا۔ تو آل امیہ کے چہروں پر سے نقاب پڑ گیا۔ ویسے ہی اگر ہم ایام فاطمی مناتے جیسا کہ محرم منایا تو آج آل امیہ شہزادی کے جو قاتل ہے، جو قاتل ہے شہزادی کے، ان کے چہروں پر سے نقاب ہٹ جاتا۔ آج دیکھیے ہماری مجبوری کہ ہم شہزادی کے قاتلوں کا نام بھی نہیں لے سکتے، آج ہم شہزادی کے قاتلوں کا نام بھی نہیں لے سکتے۔ یہ ہماری مجبوری ہے، کیوں؟ ہم نے ایام فاطمی کو ویسے نہیں منایا جیسے محرم منایا جاتا، تو ہمیں یہ عمل کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم حقیقی اگر اہل بیت سے محبت کرتے ہیں تو ہم ایام فاطمی کو ایسے منائے کہ جیسے محرم مناتے ہیں، تاکہ شہزادی کے جو قاتل ہیں، شہزادی پتا چلا کہ آپ غیر اشنا شریف کے
ایام پاکنی کا خیال نہیں رکھا. ہاں کچھ نصیب ہے وہ بانی مجلس, حقیقت میں وہ ادادار ماتبدار ہے جو ایام پاکنی میں مجالس کرتے. کیوں آغاز کربلا وہیں سے ہوئی ہے. کربلا کی آغاز شہزادی کے سن سے شروع. اسی لیے ضروری ہے کہ ہم وہاں سے اگر آغاز کریں تو لوگوں تک حقائق پہنچے, لوگوں تک حقائق پہنچے. ہماری زندگی کا یہ مقصد ہے اللہ کی عبادت, اہل بیت سے محبت اور حقیقی صحابہ کا علی نے چاند میں ٹھنڈک, علی نے زمین کو خلق کیا,
موقع پر درگاہ سجا ہوا، سب کو بلایا، ہر طرح کا پرندہ
حقیقی وجہ نہیں بتاؤ گے تو تمہیں سزا ملے گی. تو اس نے کہا کہ مقام پر گزر رہا تھا, میں نے دیکھا کہ وہاں پر لوگ شرک کر رہے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہاں کی ملکہ, وہاں پر بادشاہ ایک عورت ہے, بی بی بلقیس کا ذکر کر رہا. میں نے دیکھا کہ وہاں پر لوگ ایسے کر رہے ہیں. تو حضرت سلیمان نے سب سے پہلے اپنے لوگوں کو بھیجا, بھیج کر یہ خبر دے دی کہ اطلاع پہنچائے کہ تم لوگ اللہ پر ایمان لے آؤ, اللہ پر ایمان لاؤ. تو وہاں پر حضرت سلیمان کے لوگ پہنچے, پہنچ کر کہنے لگے کہ ہم اللہ کے نبی کا پیغام لے کر آ رہے ہیں, آپ اللہ پر ایمان لا لیجیے. تو اس نے کہا کہ میں تھوڑی دیر سے جواب دوں گی. جو لوگ آ رہے تھے انہیں ایک اچھے مقام پر رکایا اور اپنے لوگوں سے بی بی بلقیس نے بات کی. یعنی ہر دربار میں ایک تھنک ٹینک ہوتا ہے, وہ آپ جانتے ہیں, میں آج کے لفظوں میں کہہ رہا ہوں, ایک تھنک ٹینک ہوتا ہے جس سے مشورہ کیا جاتا ہے, ایڈوائزر کہا جاتا ہے. تو ان لوگوں سے ذکر کیا کہ بتلاؤ اگر وہ حملہ کر دیں گے کیا ہم لوگ دفاع کر پائیں گے. تو لشکر کے سپہ سالار نے کہا کہ ہم لوگ لڑ سکتے اگر بی بی بلقیس جانتی تھی کہ مقابلہ مشکل ہو. کئی لوگوں نے کہا کہ لشکر کے سپہ سالار کے علاوہ دوسرے لوگوں نے کہا کہ مقابلہ مشکل ہے, بی بی بلقیس بھی یہ بات سمجھ رہی ہے. کہا کہ پہلے یہ پتا کیا جائے کہ حقیقت میں وہ اللہ کے نبی ہے یا نہیں ہے. یہ وہ بات یہ ہے جو کم پڑی جاتی ہے, جو بات خاص بتا رہا ہوں جس کا قرآن نے ذکر کیا, حضرت سلیمان پیدا ہو رہے. تو اب کہا کہ کیسے معلوم ہو, کہا کہ دولت بھیجی جائے. کیوں زیادہ تر لوگ دوسری حکومت پر اٹیک کر دیتے, حملہ کر دیتے, اسی لیے تاکہ دولت لے سکے. اگر یہ اللہ کے نبی ہے تو دولت لے لیں گے, اللہ کے نبی اگر نہیں ہے تو دولت لے لیں گے, اگر اللہ کے نبی ہے تو دولت ٹکرا دے. اس سے معلوم ہو جائے گا کہ اللہ کے نبی ہے یا نہیں. اللہ کے نبی ہے اگر تو دولت ٹکرا دیں گے, اگر نہیں ہے تو دولت لے لیں گے. مگر جیسے ہی دولت وہاں پر پہنچی, یعنی آدھے سے زیادہ خزانہ بھیج دیا گیا, تو حضرت سلیمان نے کہا ہمارے پاس اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, ان سے کہہ دو آخری موقع ہے اللہ پر ایمان لا دے اور یہاں پر آ کر اللہ کی توحید کی گواہی دے. بی بی بلقیس سے کہو. اب جیسے ہی ان کے لوگوں نے, بی بی بلقیس کے لوگ جو دولت لے کر آئے تھے, ان لوگوں نے خبر دی تو سمجھ گئے کہ یہ اللہ کے نبی ہے کیونکہ انہوں نے دولت ٹھکرا. اب وہ وہاں سے چلی, جب دربار کے قریب آ گئی تو حضرت سلیمان پیغمبر نے کہا کہ کون ہے جو بی بی بلقیس کا تخت لے کر آئے. بی بی بلقیس کا تخت پتھر کا بنا ہوا بہت بڑا تخت اور بہت وزنی تخت. اس دور میں, کیا اس دور میں بھی اتنا بڑا پتھر کا تخت لانا معمولی بات نہیں, اس دور میں تو ممکن ہی نہیں تھا, آج کے دور میں بھی بہت کٹھنائیاں ہو. اتنا بڑا تخت وہ پتھر کا بنا ہوا, سونا اس کے اوپر چڑھا ہوا, ہیرے لگے ہوئے, بہت ہی خوبصورت تخت, بڑا تخت. کہا کہ کون ہے جو بی بی بلقیس کا تخت لے کر آئے. تو ایک کھڑا ہوا ہو کر کہنے لگا کہ میں تخت لے کر آتا ہوں. کہا کہ اتنی دیر میں, کہا کہ دربار بردار سونے سے پہلے. ایک جن نے کہا میں اتنی دیر میں لے کر آتا ہوں. میں یہ کیوں بتا رہا ہوں, اسی لیے کہ کتاب کا تھوڑا سا علم کیا ہوتا ہے, تھوڑا سا علم کیا ہوتا ہے. تو یہ جن نے کہا, تو اب سلیمان پیغمبر نے کہا کہ نہیں, بہت دیر ہو رہا ہے. اب ایک کھڑا ہوا
कहा है खत्म कर दो हाथियों, जवान थे वो तेजी से पहुंचे खत्म कर दिया। अब जहीर परिंदा वहां पर पहुंचा तो क्या लिखा, सो हाथियां खत्म हो चुके हैं, हाथी वाले लश्कर हाथियां सो खत्म हो। अब वो बड़ा मलाल करने लगा, रोने लगा कि मैं खाने बाबा के दुश्मन को मार नहीं सका। तो अल्लाह ने कहा कि हमारी रहमत से मायूस ना हो, हमारी रहमत से मायूस ना हो, फला घर में जाकर बैठ जाओ, तुम्हारे रिश्ते के हम जिम्मेदार, तुम्हारी सासों के हम जिम्मेदार, हम तुम्हें मौका देंगे। जैसे ही हारिस ने बिलाल के अली का इनकार किया तो अल्लाह ने कहा उसी परिंदे से जाओ जाकर उस पर टंकड़ी डालो। वो जो अब्राहा का लश्कर आया था वो खाने काबा का दुश्मन है और ये मौजूद है काबा का दुश्मन है। Thank you.
جتنا بھی نصیحت کی تھا ابراہیم تو کیا مسئلہ ہے کہ یہ رسول اللہ کرم نے بھی کہا میں علی کا شیعہ تو کیا مسئلہ ہے کہ شہزادی پر جو ظلم ہوا اس کی بھی وجہ ملا ہے علی اس کی بھی وجہ بلال ہے اسی لیے کہ شہزادی فاطمہ زہرا ولایت علی کی گواہی دیتی تھی اور وہ خواتین پڑھنے کے لیے آتی تھی قرآن ان سے پوچھتی کہ تم جا کر اپنے شوہروں سے پوچھنا جو خواتین آیا کرتی تھی مومنات کہا کہ جا کر ان سے سوال کرنا کیا تم لوگ غدیر میں موجود نہیں تھے مولا علی کے بغض میں شہزادی کو قتل کیا مولا علی کے بغض میں شہزادی فاطمہ زہرا کتنا ظلم ڈھایا گیا کہ شہزادی فاطمہ زہرا کو کہنا پڑا کہ بابا صحبت علیہ مسائے ملاوٹ بابا آپ کے بعد ایسے مسائے والے روشن دینا شہزادی کی عبادت تو اسی اس درد کے عالم میں اس درد کے عالم میں ہاں کل کی مجلس اور پرسوں کی مجلس میں بھی تمام مومنین آئے کل مخصوص فضائل شہزادی فاطمہ زہرا اور آخری مجلس میں فطر بیان کیا گیا ہر سال میں آخری مجلس میں فطر پر پڑھتا ہوں یعنی ہر سال کچھ نہ کچھ وہ باتیں نوجوانوں تک پہنچاتا ہوں فطر کے بارے میں جو نوجوان پڑھا جاتا ہے دنیا بھر میں بہت کم پڑھا جاتا ہے شہزادی کا حق اگر سب تک پہنچے تو لوگ دریائے بیت پڑھا جائیں تو شہزادی فاطمہ زہرا پہلو پر دروازہ گرا اس درد کے عالم میں عبادت کیسی تھی شہزادی عشاء کی نماز کے بعد شکر کا رات بھر شکر کے سجدے میں رہتی اور وہ صبح کی فجر کی اذان کا وقت آتا تو سجدے سے سر اٹھا کر کہتی کہ اے پالنے والے تو نے رات کتنی چھوٹی بنائی تھی میرے ایک سجدے میں رات ختم ہو گئی ایسی عبادت کرنے والی بیوی اس پر اتنا ظلم ڈھایا اللہ ملن قدرت شہزادی فاطمہ زہرا مومنین کثرت سے
इसका बहुत ज्यादा सवाब है इंशाल्लाह आखिरी को इसमें कल और परसों भी मजालिस रहे आदमी के सिलसिले में तो परसों की मजलिस में खास महसूस लड़ाई मुझे सुखी है तो उसमें मैं बयान करूँगा कि शैतानी के खातिलों पर तबादला करने का जितना ज्यादा सवाब मम्मी ना से गुजारिश है कि सूरह फातिहा جملہ مومنین و مومنات مومنین خصوصاً محمد طاہر علی خان مرحوم ڈاکٹر لطفے جہاں نادری مرحومہ مرحوم اور جان ادا میر صابر علی زوار آواز ادا سید علی حسین بزدی مرحوم ان کے لیے ایک سورہ فاتحہ شکستہ ہے دربار بھی شکستہ ہے
Hey!
تیری زہرہ